خاتم النبی یا رحمت النبی بدائے جنوں والے رسول کا فرمان ہے بار بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ درمیان محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قول محمد بے شک پہلے مصطفی محمد کا کلمہ پڑھ کے یا غیر مصطفی کے بارے میں بکواس کرے اس تے بھی اثر لعنت واجد ہے بے شک اپنی گندی نجس زبان ہلائی اپنے خون کا اظہار درمیان کھڑوتا میں نریلی امامتی کا سمے دو بندے
ਅਮੋਖੀ ਮੌਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਰਹਿਣਾ ਦਾ ਮਰੀ ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਸਨੂੰ ਪੀਰ ਦੀ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂ